قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم. الحمد للہ وقفا والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد. آج ہم قرآن سے روحانی علاج میں ایک اور بیماری کے علاج کے حوالے سے آپ سے گفتگو کریں گے. بہت ساری بیماریاں ہیں، لیکن اکثر بیماریاں ایسی ہیں جو جادو اور جنات کے مسائل کی وجہ سے لگتی ہیں. ان میں مختلف بیماریاں ہیں، لیکن جو بزرگ علماء ہیں وہ کہتے ہیں کینسر، دما اور اس قسم کی جو بیماریاں ہیں ان میں جادو جنات کے اثرات کا اثر ہو سکتا ہے. لیکن آج ہم دما اور سانس کی جو بیماری ہے اس کے علاج پر گفتگو کریں گے کہ اس کا علاج کیسے کیا جا سکتا ہے، قرآن اور حدیث میں اس کا کیا علاج ہے. آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے دور میں وہاں پر صحرا تھے، زیادہ صحرائی علاقہ تھا، وہاں پر زیادہ یہ معاملات بننے چاہیے تھے، وہاں پر زیادہ یہ مسائل ہونے چاہیے تھے، سانس کا دمے کا مسئلہ زیادہ ہونا چاہیے تھا گرد و غبار کی وجہ سے. لیکن وہاں اس دور میں یا ان لوگوں میں یہ مسئلہ اتنا نہیں تھا جتنا آج کل ہمارے اندر ہے. تو اس کا علاج کیا ہے، کیا وجوہات ہے کہ ان کو یہ مسئلہ اتنا نہیں تھا اور ہمارے اندر یہ مسئلہ بہت زیادہ ہے. اس کی وجہ اور سبب یہ ہے کہ جو قرآن اور حدیث نے چیزیں ہمارے لیے بتائی ہیں کہ یہ فائدہ مند ہے، تمہاری صحت کے لیے فائدہ مند ہے، تو ہم وہ نہیں کرتے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں آقا علیہ الصلاۃ والسلام اور صحابہ کرام کرتے تھے. ان میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا زیتون کا استعمال کیا کرو. فرمایا زیتون کھایا بھی کرو اور اس کی مالش بھی کیا کرو، کیونکہ یہ مبارک درخت میں سے ہے. قرآن و حدیث میں اس کا ذکر ملتا ہے اور آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کو کھانے کا حکم دیا ہے، یہ کھانے کے لیے فرمایا ہے کہ یہ تمہارے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا. تو جو بندہ یہ استعمال کرتا ہے اس کو سانس کی بیماری کا مسئلہ نہیں بنتا. اگر کسی کو مسئلہ ہے وہ صبح و شام اس کا چمچ پینا شروع کر دے، اس کا زیتون کا جو تیل ہے اس کا 1 چمچ صبح 1 چمچ شام کو پینا شروع کر دے یا زیتون کو کھانا شروع کر دے، تو انشاءاللہ اللہ کے فضل سے وہ بہت جلد بہتر ہو جائے گا. اس بیماری سے اللہ تعالیٰ اس کو نجات دے دیں گے. اور اس کے ساتھ اس کی مالش بھی کی جا سکتی ہے، وہ بھی جسم کے لیے اور دردوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے. جسم میں اگر دردیں ہوں، جوڑوں میں دردیں ہوں، تو اس کے لیے کلونجی اور زیتون کا تیل ملا کر وہاں کی مالش کی جائے، اس جگہ سے جہاں پر دردیں ہو رہی ہیں اس جگہ کی مالش کی جائے، اللہ کے فضل سے وہ بھی ختم ہو جائیں گی. انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں قرآن سے روحانی علاج کی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ نئے وظیفے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم